بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہے ناظرین کرام. رزق میں وسعت برکت کشادگی کی دعا کرنا یہ ہر مومن پر لازم ہے، لیکن حرام سے بچنا بھی اتنا ہی ضروری ہے. اگر انسان کو تنگ دستی ہو اور وہ چاہتا ہو کہ رزق میں برکت ہو، وسعت ہو اور بہترین روزگار میں میسر آئے، یا پھر یہ کہ اس کے رزق میں کشادگی آ جائے، تو اس کے لیے ایک بڑا مجرب عمل ہے کہ آپ روزانہ صبح و شام ایک ایک تسبیح سورہ قریش کی کریں، اول آخر نبی آل نبی کی بارگاہ میں دروشی بھیجئے. انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو کچھ ہی عرصے کے بعد آپ کے رزق میں وسعت بھی ہوگی، برکت بھی ہوگی اور کشادگی بھی ہوگی. اللہ تعالیٰ اپنے سوا ہمیں کسی کا محتاج نہ فرمائے. مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بہت شکریہ.